بھی آئے گی, دن گزرے گا مکے میں اور رات مدینے میں. برحال مقصد کیوں ناد نبی سب دیتا رکھن پیش کر مرتبہ خون ہر طالب علم محسن عابد, محسن عابد طالب مکتب تحفیظ قرآن مجید نکلے ناد پاک پیش بہت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم. کی ایک جھلک پیش کی ہے اور یہ واضح کیا ہے
سب کیا تھا؟ یہ سب کھیل تھا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کے پاکیزہ اخلاق کا، جس نے انسانیت سے محبت کا، جس نے عالم عربی کی کایا پلٹ دی۔ قرآن نے بھی ان کی اعلیٰ ذات کی مثالی محبت و تعلق اور اتحاد کی تعریف یوں کی ہے، محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ محمد سے وفا تم نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا ہے لوح قلم تیرے ہیں۔ جناب صدر محترم، اساتذہ کرام اور میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس محفل میں میری تقریر کا عنوان ہے کامیاب کون۔ حضرات، جب ہم اپنے گرد و پیش کا جائزہ لیتے ہیں تو یہ بات ویسی روشن کی طرح آیا ہو جاتی ہے کہ ہر دور اور ہر زمانہ میں اس نے بھی اپنے فرض منصبی کو پہچانا، اپنی حقیقت کو جانا، اپنے وقت کی قدر و قیمت کو سمجھا اور اس کی کما حقم قدر کی، اپنی زندگی کو منظم، اپنے معمولات کو بالترتیب و بامقصد بنایا تو کامیابی کو کامرائی نے اس کے قدم چومے، سرخروئی میں سرفرائز نے اسے گلے لگایا، اسے اپنے مقصد کے اصول میں کامیابی اور زندگی کے میدان میں فلاح ملی۔ حضرات، کامیابی ممکن ہے اسی طرح بغیر کسی رہنما کے، بلا سمت کشتی کا لے جانا بھی غیر مفید ہے۔ کسی بھی انسان کی کامیابی کا راز محنت کے ساتھ اس میں ہے کہ اس نے کسی بھی اپنے فن کے ماہر استاد کو اپنا آئیڈیل بنایا ہو اور اس کی رہنمائی میں اپنی مطالعاتی زندگی، معاشرتی زندگی اور مستقبل کی تعمیر کی فکر جذبہ سانچ زندہ روزن اور پوری اسلامی حمیت سانچ زندہ روزن اور ہم مکتب سے اس پر توجہ مرکوز کریں۔ انشاءاللہ یہ ہمارے روشن اسلامی حسن جو کی زمانت ہے۔ حسن جی بھی آدھا ملا جرا پروگرام پیش گروپن شکل مزہ احادیث پیش فضیلت کے لحاظ سے سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟
جواب فضیلت کے لحاظ سے سب سے بڑی آیت الکرسی ہے. سوال نمبر 4 نزول کے اعتبار سے سب سے پہلی سورت کون سی ہے؟ جواب نزول کے اعتبار سے سب سے پہلی سورت سورۃ الفلق ہے. سوال نمبر 5 اس سورت کا نام الشفا ہے؟ جواب سورۃ الفاتحہ کا نام الشفا ہے. سوال نمبر 6 اس سورت کا شروع میں بسم اللہ نہیں ہے؟ جواب سورۃ التوبہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں ہے. سوال نمبر 7 جامع قرآن کس صحابہ کہا جاتا ہے؟ جواب جامع قرآن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کہا جاتا ہے. سوال جواب مدنی سورۃ میں عبادات معاشرتی مسائل جہاد کے مسائل اور معاشی غلام سنگھ کر سو حکم سپدا روزر
اگر امیر المومنین حیثیتن کم آسم تیل بلا واتو بھی دفتر اس پر بسوس امیر المومنین حیثیت آمد کی نقشہ چیز زیادی کم نکور آرز یا امیر المومنین بسوس اپ ادنا شخص چاہی خلافت و کنا معمولی انسان چاہی ریائیو میری کیا ہوتا ہے میری کیا بساد میری شخص کم پہ ہوتا ہی یا امیر المومنین اکیش نوی فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دھنے کے چار بھائی پچھن امیر المومنین کے نکن کور پچھن درسان متوجہ و اتم کلامی پچھن تھا اور وہ نام اے حذیفہ چشی پتہ کہ عمر فاروق شن اپو زوانا اور این چیز پتہ کہ خوشوس مبارک کے لئے پیتی کارا کی اور باوس کتس وقتس مز چمس دروازس پہ بہ وس یور بہ وس یور لہٰذا مجھے راز معلوم کر بہس نپوز انسانس بہ وس یور لہٰذا کس رکھ پتہ یہ روز چھ مے درمیان کتفا کن یمام اس صحابی جنس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جنس سیتن راز باوا میویس اور کس انسان چن غرز مچھی کاسا کین سیتے نگستی نگتی بزرگ چھے زمدار چھے آشک ہوئے سے بیتی ہیں
کو دل سے تیرن کے پیچھے میں محسوس کرا کہ وقت کی یہ گزر گئی کہ میں نے جینے کا نہ ہر جو جو نشان ہے سوری مارا میرے سنا کیا جواب چا اچھا یہ کہ پاس سے رستے انا جو میں سے زمانے تیل بھی نہیں کرتی ہے پلس اور یہ بستی مزن کے لیے وہ کہ کرا یا اللہ پڑھنی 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 گندگی ہے ہر شے اعتراف کرا پڑھنی گندگی ہے یا اللہ شکر ہی وہی اللہ اس اور مجلس یا اللہ جانی قدر ہو اللہ یہ سارا مجمع تو یہ تلاش رہے میرے اللہ یہ سارا مجمع آپ کو چاہنے کے لیے آیا ہے میرے اللہ یا اللہ تو سب سے راضی ہو جا اللہ یا اللہ تو سب سے راضی ہو جا اللہ تیرے قرآن کی نسبت سے دوڑے دوڑے آئے تیرے قرآن کی محبت میں دوڑے دوڑے آئے یا اللہ بہت دیر سے بیٹھے یا اللہ تیری باتیں اور تیرے نبی کی باتیں سن رہے ہیں اے میرے اللہ اے میرے اللہ اب تو محروم نہ کر اللہ یا اللہ اب محروم نہ کر اللہ یا اللہ محروم نہ کر اللہ یا اللہ ان جوانوں کی حفاظت فرما یا اللہ ان جوانوں کو ان کی جوانیاں چھیننا چاہتے ہیں لوگ یا اللہ ان سے ایمان چھیننا چاہتے ہیں یا اللہ حیات